बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाज़रीन, आज हम आपके लिए एक बहुत ही मुजरिब वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुए हैं। अगर आप गरीबी का शिकार हैं, कारोबार में बरकत नहीं है, परेशानी का आलम है और कहते हैं कि हम मेहनत भी करते हैं मगर ना ही हमारे कारोबार में ना ही हमारे घर में बरकत होती है, इसकी वजह क्या है? तो मोहतरम नाज़रीन, अगर हम अपनी ज़िंदगियों में झांक कर तो देखें तो मालूम होता है कि हम कई ऐसी जाने अनजाने में गलतियां कर जाते हैं जिससे हमारे घर और कारोबार में बरकत नहीं रहती, रिज़्क कम हो जाता है, हम गरीबी की तरफ बढ़ते चले जाते हैं, नुकसान पर नुकसान होता चला जाता है, घर में परेशानी का आलम हो जाता है, इतनी गरीबी हो जाती है कि 2 वक्त की रोटी नहीं मिलती, लड़ाई झगड़े ख़त्म नहीं होते। मोहतरम नाज़रीन, अगर हम गौर व फ़िक्र करें तो इन सब के पीछे हमारा ही हाथ है। तो मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन 7 चीज़ों को अपने घर से दूर रखने का हुक्म दिया है। हज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 चीज़ें घर से दूर रखो वरना गरीबी आपका मुकद्दर बन जाएगी। तो आज हम आपको 7 ऐसी चीज़ें बताने वाले हैं, आप इन 7 चीज़ों को अपने घर में करना नापसंद कर दें तो इंशाअल्लाह ताला इसका रिज़ल्ट आप अपनी आँखों से देखेंगे और इनसे फ़ायदा भी उठाएंगे। तो आज की इस वीडियो में लोग ये भी जानेंगे कि 7 ऐसी कौन सी गलतियां हैं जिन्हें करने से हमारे घर और कारोबार में बरकत नहीं रहती। इसके अलावा वो 7 ऐसे कौन से काम हैं जिन्हें करने से हमारे घर और कारोबार में बरकत पैदा हो जाती है। तो आज हम आपको ऐसी 7 वजूहात बताएंगे जिनसे आपके घर में गरीबी आती है और 7 ऐसे ही निशानियां बताएंगे जिनसे आपके घर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत होगी। नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल के आइकन को दबा दें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद अच्छी और इस्लामिक वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो आपने ये सब कुछ तवज्जो के साथ सुन लेना है ताकि कोई अहम पॉइंट रह न जाए और आप ये सारे पॉइंट जान लीजिए ताकि आप इनसे फ़ायदा उठा सकें। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं वो ऐसे कौन से काम हैं जिन्हें करने से घर में गरीबी और ऐसे काम जिन्हें करने से घर में अमीरी आती है। नंबर 1, जल्दी जल्दी नमाज़ पढ़ना। नाज़रीन, जैसे कि आप ख़ुद जानते हैं कि हम नमाज अदा करने में बहुत ज़्यादा जल्दबाजी करते हैं ताकि अपनी दुनियावी कामों को जल्दी से जल्दी निपटा सकें। आपने अक्सर ये गौर किया होगा कि आप नमाज़ पढ़ने के लिए जाते हैं और 2 रकात भी अभी अदा नहीं करते और आपके बराबर वाला शख्स पूरी नमाज मुकम्मल करके मस्जिद से निकल जाता है। क्या आप जानते हैं ये चीज़ अल्लाह को बिल्कुल नापसंद है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नमाज में हमारे लिए बहुत ही सुकून रखा है, मगर हम इसे सज़ा समझकर इसे जल्दी से जल्द अदा करके अपने घर को लौटना चाहते हैं, जिसकी वजह से हमारे घर और कारोबार में से बरकत ख़त्म हो जाती है। इसलिए हम सबको चाहिए कि हम नमाज को पुरसकून होकर अदा करें और अल्लाह को राज़ी करने के लिए पढ़ें। नंबर 2, वज़ू की जगह पेशाब का करना। नाज़रीन, जो हमारे बाथरूम बने होते हैं जिनको हम गुसल खाना कहते हैं, वहाँ हम लोग गुसल भी करते हैं और हम या फिर हमारे घर के कुछ अफराद वहाँ पर पेशाब भी कर देते हैं। इसके अलावा हम जिस जगह वज़ू करते हैं वहाँ पर जाने अनजाने या गलती से पेशाब कर देते हैं जिससे वो जगह नापाक हो जाती है। तो आप ख़ुद सोचें, जहाँ हमें वज़ू करना होता है, गुस्ल करना होता है, वहीं हम पेशाब करना शुरू करते हैं तो क्या हमारे घर में हमारे कारोबार में कैसे बरकत रहेगी। तो आपसे गुजारिश है कि आप ये गलती बिल्कुल भी ना करें, अपने गुस्ल की जगह और वज़ू की जगह को पाक साफ़ रखें। नंबर 3, खड़े होकर पेशाब का करना। नाज़रीन, अक्सर औक़ात ऐसा होता है हम कहीं घूमने जाते हैं तो जाने अनजाने में या जल्दबाजी में खड़े होकर पेशाब कर देते हैं या फिर किसी दरख्त के नीचे कर देते हैं। आपको मालूम होगा कि दरख्तों पर अक्सर जिन्नात का साया होता है और कभी किसी दरख्त पर जिन्नात का साया हो और आप वहां पर पेशाब कर दें तो उसकी वजह से हमारे घर और कारोबार में बरकत को छोड़ें, हम तो क्या हमारे कई नस्लें बर्बाद हो सकती हैं। अल्लाह हमें ऐसी बलाओं से महफूज रखे। तो आपसे भी गुजारिश है कि आप कभी भी कहीं खड़े होकर पेशाब ना करें, ख़ास तौर पर किसी दरख्त के नीचे। नंबर 4, खड़े होकर पानी पीना। खड़े होकर पानी पीने से भी घर में बरकत नहीं पड़ती, तो हमेशा इस्लामी सुन्नत के मुताबिक बैठकर पानी पिएं। नंबर 5, मुंह से फूंक मारकर चिराग को बुझाना। नाज़रीन, चिराग को कभी भी मुंह की फूंक से नहीं बुझाना चाहिए,
اس سے بھی ہمارے گھر میں نحوست پیدا ہوتی ہے اور گھر میں بے برکتی آتی ہے۔ اس لیے آپ کو چاہیے کہ ہمیشہ چراغ کو ہاتھ کی ہوا سے بجھائیں۔ منہ سے پھونک مارنے سے پرہیز کریں۔ نمبر 6، دانتوں سے ناخن کا کاٹنا۔ ناظرین، دانتوں سے ناخن کو کاٹنے سے بھی گھر میں بے برکتی اور نحوست پیدا ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سی بیماریاں بھی جنم لیتی ہیں۔ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے گھروں کے چھوٹے چھوٹے بچے دانتوں سے ناخن کاٹنا شروع کر دیتے ہیں اور ہم انہیں منع نہیں کرتے، جس کی وجہ سے وہ ان کی عادت بن جاتی ہے اور وہ بڑے ہو کر بھی دانتوں سے ناخن کاٹتے ہیں اور بہت سی بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم شروع سے ہی ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر توجہ دیں اور خود کو محفوظ رکھیں۔ نمبر 7، دامن یا آستین سے منہ کا صاف کرنا۔ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم گھروں سے باہر ہوتے ہیں اور منہ ہاتھ دھوتے ہیں اور ہمارے پاس رومال نہیں ہوتا، تو ہم آستینوں سے یا پھر دامن سے اپنے منہ اور ہاتھ پونچھ لیتے ہیں۔ تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ان سے بھی ہمارے گھر میں نحوست پیدا ہوتی ہے، گھر میں بے برکتی آتی ہے۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر غور کریں اور ان سے پرہیز کریں، اور جہاں کہیں لوگوں کو ایسا کام کرتے دیکھا جائے تو ان کو بھی اس سے منع کیا جائے۔ تو ناظرین، یہ وہ کام تھے جن سے ہمارے گھروں میں بے برکتی، نحوست اور غربت آتی ہے۔ تو اب ہم آپ کو ایسے 7 کام بتائیں گے جن سے ہمارے گھر میں بہت زیادہ برکت پیدا ہوتی ہے۔ نمبر 1، قرآن مجید کی تلاوت۔ قرآن مجید کی تلاوت کرنے سے بھی ہمارے گھر میں بہت زیادہ رزق آتا ہے اور ہماری آمدن میں اضافہ ہوتا ہے۔ آپ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوگا کہ جو لوگ اپنے گھروں میں زیادہ قرآن مجید کی تلاوت کا اہتمام کرتے ہیں تو ان کے گھروں میں غریبی نہیں ہوتی، ان کے گھروں کا ماحول بھی بہت ہی پاک ہوتا ہے اور ان کا گھر بھی بہت پرسکون ہوتا ہے۔ تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کو اپنا معمول بنائیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت ہوگی۔ نمبر 2، 5 وقت کی نماز کی ادائیگی۔ جس گھر میں 5 وقت کی نماز پڑھی جاتی ہے تو اس گھر میں بہت ہی زیادہ برکت ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کے گھر میں بہت ہی زیادہ خوشحالی آتی ہے اور مال و دولت کو لے کر کبھی فکر مند نہیں ہوتے۔ نمبر 3، اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا۔ اللہ پاک کا شکر ادا کرنے سے قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، تم میری شکر گزاری کرو گے تمہیں اس سے زیادہ دوں گا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ ہر وقت اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے رہیں تو آپ کو زیادہ سے زیادہ عطا کرے گا اور آپ جتنا ادا کریں گے اللہ رب العزت آپ کو اتنا اجر دے گا اور آپ کے گھر میں برکت ہی برکت ہوگی۔ نمبر 4، غریب اور مجبور لوگوں کی آمد۔ آپ زیادہ سے زیادہ غریبوں اور مجبوروں کی مدد کریں۔ اب جتنا اللہ پاک کی راہ میں خرچ کریں گے اللہ پاک آپ کو اس سے دگنا عطا فرمائے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ یہ خود بھی سوچیں گے کہ آج تک آپ نے غریب کو ان کا کتنا حق دیا ہے۔ کیا آپ نے عید کے موقع پر زکوٰۃ نکالی؟ نمبر 5، اپنے گناہوں کی معافی۔ محترم ناظرین، آپ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنے گناہوں کی معافی مانگا کریں اور ہر وقت استغفار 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 کا ورد کرتے رہا کریں۔ نمبر 6، والدین اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ۔ والدین اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ یعنی کہ اچھا سلوک کرنے سے جتنا آپ ماں باپ کی خدمت کرو گے اللہ رب العزت آپ سے اتنا ہی زیادہ خوش ہوگا۔ اللہ پاک نے خود فرمایا ہے، جس نے اپنے ماں باپ کو راضی کر لیا اس نے مجھے راضی کر لیا۔ اور جب ماں باپ راضی ہوتے ہیں وہ 2 رکعت نماز ادا کر کے جب اپنے بیٹے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو اللہ پاک بہت زیادہ خوش ہوتا ہے اور ماں باپ کی دعاؤں کو کبھی بھی اللہ پاک رد نہیں کرتا، اور ایسی اولاد کو اللہ پاک بہت نوازتا ہے جو اپنے والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے اور ان کی خدمت کرتا ہے اور ان کے ساتھ ساتھ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ رکھتا ہے۔ نمبر 7، صبح شام کے وقت سورۃ یاسین کی تلاوت کرنا۔ صبح شام سورۃ یاسین کی تلاوت کرنے سے آپ کے گھر میں برکت ہی برکت ہوگی۔ اب دنیا بھر کے وظیفے چھوڑیں اور صبح شام سورۃ یاسین کی تلاوت کریں اور شام کو مغرب کے بعد سورۃ واقعہ کی تلاوت کریں، تو اس کے علاوہ آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت باقی نہیں رہے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ نمازوں کی پابندی کرتے رہو، انشاءاللہ تعالی آپ کے گھر میں زیادہ برکت پیدا ہوگی۔ ناظرین، یہ 14 کام ایسے ہیں جو ہر مسلمان کو صحیح طریقے سے ضرور کرنے چاہیے۔ یہ ایسے کام ہیں جنہیں نہ کرنے کی وجہ سے ہمارے گھر سے برکتیں ختم ہوتے چلی جا رہی ہیں۔ تو آپ سب یہ 14 کام خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں اور کسی بھی نیک کام کو سن کر اسے آگے پہنچائیں
تاکہ دوسرے مسلمان بہن بھائی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ ناظرین، عصر کی نماز کے بعد بزرگان کی موجودگی میں درود شریف پڑھ کر خاص دعا کی جاتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نام لے کر آپ کے لیے خصوصاً دعا کی جائے تو درود شریف پڑھ کر اپنا نام یا پھر انشاءاللہ لکھ کر سینڈ کریں، آپ کے لیے خصوصاً دعا کی جائے گی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو دبا دیں۔ جزاک اللہ خیر۔